اللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کی سب سے پہلی بات میرے پیارے سبسکرائبر کے لیے، کوشش کرو کہ تم دنیا میں رہو، دنیا تم میں نہ رہے، کیونکہ جب تک کشتی پانی میں رہتی ہے تو تیرتی ہے، ٹھیک ہے، اور ترقی کرتی ہے، ٹھیک ہے، ایک سے دوسری جگہ جاتی ہے. جب پانی کشتی میں اتر جاتا ہے تو کشتی ڈوب جاتی ہے. اسی کے ساتھ آج جو میں آپ کو خواب کی تعبیر بتانے جا رہی ہوں کہ اگر آپ خواب میں پانی جاری دیکھتے ہو، یعنی آب جاری دیکھنا، آب پانی کو کہتے ہیں، پانی کو جاری دیکھنا، تو آپ کا جو کام ہے جو آپ شروع کرنے والے ہو آنے والے دنوں میں، یا آپ نے کوئی کام سوچا ہے، تو وہ کام خیر و عافیت سے انجام پائے گا. یہاں تک کہ اگر آپ کی کوئی بیٹی بیٹا ہے، اس کے رشتے کا کوئی مسئلہ ہے، تو وہ بھی کام آپ کا خیر و عافیت سے پائے گا. اسی نایاب معلومات کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. یہ ویڈیو صدقہ جاریہ ہے، لوگوں تک پھیلائیں. اجازت دیں. اللہ حافظ.